बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन गिरामी, आपने असहाब सब्त के बारे में सुन रखा होगा, लेकिन शायद ये बात आप नहीं जानते कि ये कहाँ आबाद थे। असहाब सब्त से मुराद वो लोग हैं जिन्हें अज़ाब इलाही ने शर्फ़ इंसानियत से गिराकर बंदर और खंजीर बना डाला था। ये कौन लोग थे, इन्हें असहाब सब्त क्यों कहा जाता है, यौम सब्त से क्या मुराद है, आज की इस वीडियो में आपको मुकम्मल तारीखी हवालों से आगाह किया जाएगा। वो बहरे कुलज़म यानी खलीज अक़बा के साहिली शहर इला के किनारे आबाद थे। मछली का शिकार उनका कुदरती ज़रिया मुआश था। ये कौम नस्लन बनी इसराइल से ताल्लुक़ रखती थी, जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद करीबन 1100 क़ब्ल मसीह में इस खित्ते में आकर आबाद हो गई थी। बनी इसराइल के यहाँ मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने से यौम सब्त यानी सेंचर का दिन ख़ास अहमियत का हामिल है और मुतबर्रक समझा जाता था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मत में इबादत इलाही के लिए हफ्ते के 7 दिनों में से जुमातुल मुबारक का दिन मुक़र्रर फरमाया था। बाद अज़ां हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में बनी इसराइल ने अपनी रिवायत कजरवी की बिना पर अपने पैगंबर से इसरार किया कि उनके लिए हफ्ते का दिन बराए इबादत मुक़र्रर किया जाए। हरचंद मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें इस मुतालबे से बाज रखना चाहा, लेकिन उनका इसरार हद से तजावुज़ कर गया। आखिर बज़रिया वही इलाही मूसा अलैहिस्सलाम को इत्तला दी गई कि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के इसरार बेजा पर हफ्ते के दिन को जुमे का कायम मकाम मुकर्रर कर दिया है। आप इन्हें मुतला कर दें कि वो अपने इस मतलूबा दिन की अज़मत का पासो लिहाज करें और इसकी हुर्मत को कायम रखें। हम इस दिन में इनके लिए ख़रीदो फ़रोख्त, ज़राअत व तिजारत और शिकार हराम करते और इसे सिर्फ़ इबादत के लिए मखसूस करते हैं। चुनांचे मूसा अलैहिस्सलाम ने सब्त के बारे में बनी इसराइल से अहद वासिक लिया कि वो इसकी हुर्मत को बरकरार रखेंगे और इबादत इलाही के सिवा इन अफ़आल को इस दिन इख्तियार नहीं करें। यानी अल्लाह ताला ने जिन दिनों को उन पर हराम कर दिया है उसमें ख्याल रखेंगे। और हमने बनी इसराइल से कहा कि सब्त के बारे में हद से न गुजरना, खिलाफ वर्जी न करना, और हमने उनसे इसके मुतालिक बहुत सख्त किस्म का अहद व पैमान लिया। सब्त की हुर्मत के मुतालिक मूसवी कानून में बनी इसराइल को क्या हिदायत दी गई थी, तो रात उन्हें यूं बयान करती है। फिर खुदावंद ने मूसा अलैहिस्सलाम से हम कलाम होकर कहा, तो बनी इसराइल को कह दे कि तुम मेरे सब्तों को मानो, इसलिए कि मेरे और तुम्हारे दरमियान कर्दों में निशानी है, ताकि तुम जानो कि मैं खुदावंद तुम्हारा पाक करने वाला हूँ। बस तुम सब्त को मानो, इसलिए कि वो तुम्हारा मुक़द्दस तुम्हारे लिए मुक़द्दस है। जो कोई उसको पाक न जाने वो ज़रूर मार डाला जाए। जो उसमें कुछ काम करे वो अपनी कौम से कट जाए। 6 दिन काम करना, लेकिन 7वें दिन आराम के लिए सब्त है और वो खुदावंद के लिए मुक़द्दस है। बस बनी इसराइल सब्त को माने और उसे अपनी पुश्त दर पुश्त अहद अब्दी जानकर इसमें आराम करें। मेरे और इसराइल के दरमियान ये अलामत अब्दी है। आप अंदाज़ा लगाइए कि तवील मुद्दत तक बनी इसराइल अपने मतलूबा रोज़े इबादत यानी सब्त की इज़्ज़त व हुर्मत में खुदा के लिए अहद पैमान पर कायम रहे और जिन बातों को उस दिन में हराम करार दिया गया था उनसे बचते रहे। मगर आहिस्ता आहिस्ता उनकी रिवायती कजरवी और सरकशी बरूए कार आती गई। वो सब्त से मुतल्लिक़ अल्लाह ताला के अहकामात की खिलाफ वर्जी करने लगे। शुरू में ये खिलाफ वर्जी इनफरादी और खुफिया तरीक पर हुई, मगर शुदा उसने अलल ऐलान जमाती हैसियत इख्तियार कर ली। चूँकि मछली का शिकार उनका महबूब मुआशी मशगला था, लिहाजा बनी इसराइल इसी की खरीदो फरोख्त का कारोबार भी करते थे। हफ्ते को वो इबादत इलाही में मसरूफ़ रहते। कुदरती तौर पर मछलियाँ पूरे 6 दिन तो जान बचाने की खातिर पानी की तह में पोशीदा रहने लगीं और साथ में यानी सब्त के रोज़ बिला खौफ सता आग पर आने लगीं। ये अल्लाह ताला की तरफ से बनी इसराइल के लिए एक आजमाइश और कुव्वत ईमानी का इम्तिहान भी था। रफ्ता रफ्ता सब्त के अलावा बाकी दिन मछलियों को पकड़ना मुश्किल तर हो गया, यहाँ तक कि 6ठे दिन ये कैफियत हो जाती कि गोया पूरे कुलजुम में मछली का नामो निशान बाकी नहीं रहा। मगर सब्त के रोज़ वो इस कसरत से पानी पर तैरती नजर आती कि जाल और कांटे के बगैर महज हाथों से भी बासानी गिरफ्तारी में आ सकती थी। कुछ दिन तो बनी इसराइल सूरत हाल को सब्र आजमा तरीके से देखते और बर्दाश्त करते रहे, लेकिन आखिरकार सब्र का दामन हाथ से छूट गया। उनमें से बाज़ ने ऐसे हीले ईजाद कर लिए कि उनसे ये भी ज़ाहिर ना हो सके वो सब्त के अहकाम की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं और सब्त के दिन मछलियों की कसरत आमद से भी फ़ायदा उठा लें।
بعض نے یہ کیا کہ جمعے کی شام سمندر کے قریب گڑھے کھود لیتے، جبکہ روز سطح آب پر مچھلیاں تیرنے لگتیں تو وہ نالیاں کھول دیتے تاکہ پانی گڑھوں میں چلا جائے۔ اس طرح مچھلیاں بھی پانی کے بہاؤ کے ساتھ ان میں چلی جاتیں۔ جب سبت کا دن گزر جاتا تو ایک شنبہ اتوار کی صبح مچھلیاں گڑھوں سے نکالتے اور کام میں لاتے۔ بعض یہ کام کرتے کہ جمعے کے روز سمندر میں جال اور کانٹے لگا آتے تاکہ سبت کے روز ان میں مچھلیاں پھنس جائیں۔ اتوار کی صبح وہ جالوں اور کانٹوں پر بڑے مسرور نظر آتے تھے۔ جب ان کے علماء حق اور مخلصین امت نے انہیں اس حرکت سے روکا تو انہوں نے معترضین کو یہ جواب دیا کہ خدا کا حکم یہ ہے کہ سبت کے دن شکار نہ کرو، لہٰذا ہم اس کی تعمیل میں بروز سبت نہیں اتوار کے دن مچھلیاں پکڑتے ہیں۔ رہی ہماری ترکیبیں، ان کی بابت خدا نے کچھ نہیں کہا۔ اگرچہ ان کا دل اور ضمیر اس پر ملامت کرتا تھا، مگر کجروی یہ جواب دے کر دنیا داروں کو مطمئن کر دیتی کہ ان کا ہیلا خدا کے ہاں ضرور چل جائے گا۔ اصل بات یہ تھی کہ وہ صداقت و سچائی کے ساتھ دین کے احکام پر عمل نہیں کرنا چاہتے تھے، اس لیے شرعی ہیلے نکال کر بے دینی کی الزام سے بچنے کی کوششیں کرنے لگے۔ یہ طرز عمل دوسروں کو بھی گمراہ کرنے کا سبب بنا۔ جب ان چند ہیلا ساز انسانوں کی حرکت کا علم دوسرے ہیلا جو افراد کو ہوا تو وہ بھی ان کی تقلید کرنے لگے۔ آخرکار بنی اسرائیل کی بڑی جماعت ببانگ دوہل ہیلوں کی آڑ میں حرمت سبت کی خلاف ورزی کرنے لگی۔ ان کی حرکات بد دیکھ کر بستی کی ایک سعادت مند جماعت نے کمر ہمت باندھی اور انہیں بدعملی سے باز رکھنے کی کوششیں کیں، مگر گناہ گاروں نے کچھ پرواہ نہ کی اور اپنی حرکت پر قائم رہے۔ اس پر سعادت مند جماعت کے دو حصے ہو گئے۔ ایک نے دوسرے سے کہا، ان لوگوں کو نصیحت کرنا اور سمجھانا بیکار ہے، یہ باز آنے والے نہیں، یہ اس کام کو گناہ سمجھ کر کرتے۔ تب تو یہ موقع تھا اور تب تو یہ توقع تھی کہ شاید کسی وقت تائب ہو جائیں، لیکن یہ تو شرعی ہیلے تراشے ہیں اور اپنی بدعملی پر نیکی کا پردہ ڈالنے چاہتے ہیں۔ ہمیں یقین ہے کہ بہت جلد ان پر خدا کا عذاب آنے والا ہے، لہٰذا اب ان سے کوئی تعرض نہ کرو۔ یہ سن کر سعادت مند جماعت کے دوسرے حصے نے کہا، ہم اس لیے انہیں برابر نصیحت کرتے رہنا چاہتے ہیں کہ روز قیامت اپنے پروردگار کے سامنے یہ عذر پیش کر سکیں کہ ہم نے آخر وقت تک ان کو سمجھایا اور نہی عن المنکر کا فریضہ ادا کیا، لیکن انہوں نے ہماری بات نہ مانی۔ نیز ہم مایوس نہیں بلکہ توقع رکھتے ہیں کہ عجب نہیں یہ کبھی راہ راست پر آ کر اس بدعملی سے باز آ جائیں۔ بہرحال ہیلا جو جماعت اپنے ہیلوں پر قائم رہتے ہوئے حرمت سبت اور شکار کی ممانعت کے حکام سے قطعاً غافل ہو کر اپنی بدعملیوں میں مشغول رہی، اب غیرت حق حرکت میں آئی اور مہلت کے قانون نے گرفت کی صورت اختیار کر لی۔ اللہ تعالیٰ کا یہ حکم جاری ہو گیا کہ جس طرح تم نے میرے قانون کی اصل شکل و صورت ہیلوں کے ذریعے مسخ کر دی، قانون پاداش عمل کے مطابق اس طرح تمہاری شکل و صورت بھی مسخ کی جاتی ہے تاکہ دوسرے لوگ عبرت و بصیرت حاصل کر سکیں۔ چنانچہ حضرت حق جل مجدہ نے کن کے اشارے سے انہیں بندر اور خنزیر کی شکلوں میں مسخ کر دیا اور وہ انسانی شرف سے محروم ہو کر ذلیل و خوار حیوانوں میں تبدیل ہو گئے۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا فریضہ ادا کرنے والی سعادت مند جماعت نے جب دیکھا کہ سرکش جماعت کسی طرح حق پر کان نہیں دھرتی تو مجبور ہو کر ان سے ترک تعلق کر لیا۔ کھانا پینا، خرید و فروخت، غرض ہر قسم کا اشتراکی عمل ختم کر دیا گیا، حتیٰ کہ اپنے مکانوں کے دروازے تک ان پر بند کر دیے تاکہ کسی قسم کا کوئی رابطہ نہ رہے۔ چنانچہ جس دن بد کرداروں پر عذاب الہی نازل ہوا تو اس سارے جماعت کو گھنٹوں ان کے حال کی خبر نہ ہوئی۔ جب کافی وقت گزر گیا اور اس جانب سے کسی انسان کی نقل و حرکت کوئی صدا آتی محسوس نہ ہوئی تو انہیں اندیشہ ہوا کہ معاملہ دیگر کیوں ہے۔ جب وہ اپنے گھروں سے نکل کر وہاں گئے تو دیکھا صورتحال اتنی عجیب تھی کہ وہ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے تھے، یعنی وہاں انسانوں کی جگہ بندر اور خنزیر نظر آئے جو اپنے عزیزوں کو دیکھ کر ان کے قدموں میں لوٹنے اور اپنی حالت اظہار کا اشاروں سے اظہار کرنے لگے۔ سعادت مند جماعت نے بحسرت و یاس ان سے کہا، ہم تمہیں بار بار اس خوفناک عذاب الہی سے ڈراتے تھے، کاش تم نے ہماری بات مان لی ہوتی۔ انہوں نے یہ بات سنی تو حیوانوں کی طرح سر ہلا کر اقرار کیا اور آنکھوں سے آنسو بہاتے ہوئے اپنی ذلت و رسوائی کا دردناک نظارہ پیش کرنے لگے، اور اس واقعے سے متعلق قرآن پاک کا بیان ہے۔ اور اے پیغمبر، بنی اسرائیل سے اس شہر کے بارے میں پوچھو جو سمندر کے کنارے واقع تھا اور جہاں سبت کے دن لوگ خدا کی ٹھہرائی ہوئی حد سے باہر ہو جاتے تھے۔ سبت کے دن مچھلیاں پانی پر تیرتی ہوئی ان کے پاس آ جاتیں، مگر جس دن سبت نہ مانتے نہ آتیں، اس طرح ہم انہیں آزمائش میں ڈالتے تھے بسبب اس نافرمانی کے جو وہ کیا کرتے تھے۔ اور جب اس شہر کے باشندوں میں سے ایک گروہ نے ان لوگوں سے جو نافرمانوں کو واضح نصیحت کیا کرتے تھے کہا، تم ایسے لوگوں کو بیکار نصیحت کیوں کرتے ہو جنہیں ان کی شقاوت کی وجہ سے یا تو خدا ہلاک کر دے گا یا نہایت سخت عذاب میں مبتلا کرے گا۔
انہوں نے کہا اس لیے کرتے ہیں تاکہ تمہارے پروردگار کے حضور معذرت کر سکیں کہ ہم نے اپنا فرض ادا کر دیا، اور اس لیے بھی کہ شاید یہ لوگ باز آ جائیں۔ پھر جب ایسا ہوا کہ ان لوگوں نے وہ تمام نصیحتیں بھلا دیں جو انہیں کی گئی تھیں تو ہمارا مواخذہ نمودار ہو گیا۔ ہم نے ان لوگوں کو تو بچا لیا جو برائی سے روکتے تھے، مگر شرارت کرنے والوں کو ایسے عذاب میں ڈالا کہ محرومی اور نامرادی میں مبتلا کرنے والوں پر عذاب تھا بسبب ان نافرمانیوں کے جو وہ کیا کرتے تھے۔ پھر جب وہ اس بات میں حد سے زیادہ سرکش ہو گئے جس سے انہیں روکا گیا تھا تو ہم نے کہا بندر ہو جاؤ، ذلت و خواری سے ٹھکرائے ہوئے۔ یہ سورہ آراف ہے، پارہ نمبر 9 ہے۔ آپ اندازہ کر لیجئے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ان کا کیا حال کیا اللہ سبحانہ وتعالی نے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے کہ اس بستی کا نام ایلا تھا اور یہ بحر کلثم کے ساحل پر واقع تھی۔ عرب جغرافیہ داں کہتے ہیں کہ جب کوئی شخص طور سینا سے گزر کر مصر کو روانہ ہو تو طور سینا کی جانب ساحل بحر پر یہ بستی ملتی تھی، یا یوں کہہ لیں کہ مصر کا باشندہ اگر مکہ کا سفر کرے تو راہ میں یہ شہر پڑتا تھا۔ آج کل یہ بندرگاہ خلیج عقبہ میں ایلات کے نام سے اسرائیل کے انتہائی جنوب میں واقع ہے۔ اس کے قریب ہی اردن کی بندرگاہ عقبہ ہے۔ آپ اندازہ لگائیے کہ یہ کتنا بڑا معاملہ ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔